آئیے نئے میاں کے بچے تمہارے. السلام علیکم. ابا تو دکھ رہے ہیں, بڑے بھائی کہاں ہیں؟ پیچھے بیٹھے ہیں. السلام علیکم حضور. وعلیکم السلام. میرا نام فائز احمد ہے اور میرے ابو کا نام نعیم احمد ہے. میرا سوال ہے, جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام قرآن شریف پڑھتے تھے, وہ قرآن شریف کہاں ہے؟ قرآن شریف پڑھتے تھے کیا ہوا؟ وہ تو قرآن کریم تو رسول اللہ اکثر زبانی پڑھا کرتے تھے, دیکھ دیکھ تو نہیں پڑھتے تھے. سارا قرآن کریم آپ کو حفظ تھا, جتنا بھی نازل ہوتا جاتا تھا اس میں تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ تھا, لا تحرک بے لسان ہے, کہ زبان جلدی جلدی نہ پھیرا کرو. ہمارا کام ہے جس میں وہی اتاری ہے کہ اس کو محفوظ کریں گے. تو وہ جو انبار ہیں بڑے بڑے جلدیں اور کئی قسم کی سب کاغذ ایسے تھے جن کے اوپر قرآن لکھا جاتا تھا, ہڈیوں پر بھی لکھا جاتا تھا. وہ آپ کا خیال ہے کہ وہ سامنے رکھ کے رسول سے پڑھا کرتے تھے؟ مسلم عورت کے پوچھنا ہے, رسول صاحب کی بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ جو ہے مسلم عورت اسلام کا قرآن کریم ہے, وہ لائبریری سے پتہ کریں اپنے ہاتھ کہ جس میں نوٹ لکھے ہوئے تھے وہ سے ایک جگہ محفوظ ہے, مگر جو عام تلاوت میں کام آتا تھا وہ کہاں ہے؟ صحیح ہوں گے ممکن ہے, پتہ کریں گے. شکریہ. ظہور مہدی آخر زمان